अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। पाकिस्तान के सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने मारूफ एंकर और जियो न्यूज़ के बहुत ही मारूफ एंकर और पाकिस्तान की जानी मानी शख्सियत, सहाफ़ती शख्सियत हामिद मीर के प्रोग्राम कैपिटल टॉक को एक इंटरव्यू दिया, एक्सक्लूसिव इंटरव्यू। इस इंटरव्यू में उन्होंने बाकी भी बातें बहुत सारी की हैं, खान साहब के बारे में भी और सियासी मामलात पर भी, नवाज शरीफ की वापसी पर भी। लेकिन एक बात उनकी बड़ी तवज्जो तलब, थोड़ी सी आई ओपनर है। उन्होंने ये कहा है कि मुझे जनवरी के आखिर में इलेक्शन होते दिखाई नहीं दे रहे। मुझे नहीं लगता कि इलेक्शन पाकिस्तान में होंगे। अगरचे उनके इस बयान के ऊपर इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान की तरफ से तरदीद भी आ गई है और उन्होंने कहा कि ये सदर साहब की अपनी एक सोच है और इलेक्शन इंशाल्लाह जो वक्त दिया गया है तयशुदा वक्त के मुताबिक होंगे और इलेक्शन कराए जाएंगे। बहरहाल इलेक्शन का होना ना होना डेफिनेटली पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए, पाकिस्तान की सियासत और जमहूरियत के लिए, पाकिस्तान की इक़्तिसादियात के लिए एक बहुत अहम सवाल है। हम सब जानते हैं कि ये पूरा साल ही तकरीबन हो गया है इलेक्शंस का एक सिलसिला जो है और इलेक्शंस के ऊपर एक बहस जो है टू बी और नॉट टू बी के दरमियान अटकी हुई है। पहले जनवरी में पंजाब की और केपी की असम्बलियाँ जो सी हैं वो बर्खास्त कर दी गई और इम्कान था कि अप्रैल में इलेक्शन हो जाएंगे, लेकिन वो इलेक्शन नहीं हुए। उन इलेक्शंस के ऊपर एक लंबी बहस हुई, अदालतों में भी लोग गए और पार्लियामेंट में भी उसके ऊपर गुफ्तगू हुई। पॉलिटिकल पार्टीज़ भी इनके ऊपर बहस करती रही, लेकिन अभी तक केपी और पंजाब में निगरान हुकूमतें जो हैं वो काम कर रही हैं। ये अब 10वां महीना जा रहा है। इसी दौरान कौमी असम्बली जो है उसने अपनी मुद्दत मुकम्मल की और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सितंबर में कौमी असम्बली की तहलील का ऐलान किया और ये ऐलान चूँकि उन्होंने 2-3 दिन पहले, जो मुद्दत पूरी होने से 2-3 दिन पहले ऐलान कर दिया था, असम्बली तहलील कर दी थी, चुनांचे एक टाइम मिल गया उसमें इस बात का कि इलेक्शन 2 माह की बजाय 3 माह में कराए जा सकते हैं। यानी अगर वो एंड टाइम के ऊपर इलेक्शन जो कौमी असम्बली की मुकर्रर मुद्दत है उसके मुताबिक वो असम्बली तहलील करते तो फिर इलेक्शन 2 महीनों में कराने के पाबंद थे हुकूमत, यानी सितंबर के बाद अक्टूबर और नवंबर में। लेकिन बहरहाल उसमें उन्हें टाइम मिला और उसके बाद एक टाइम के ऊपर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने फिर से एक सजेशन दी, एक तजवीज़ दी कि उनकी राय में 6 नवंबर को इलेक्शन करा दिए जाएँ। और जब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने 6 नवंबर के इलेक्शन की बात की तो उस वक़्त भी एक बहस छिड़ गई मुल्क के सियासी जमहूरी हल्कों में, गैर सियासी हल्कों में, कि नवंबर में इलेक्शन हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं। और उसमें सबसे बड़ी प्लीज जो थी वो ये थी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कौमी इक़्तिसादी कौंसिल की राय और फैसले के मुताबिक मुल्क में नई मरदमशुमारी का आगाज़ कर रखा था और उन्होंने कहा था कि नई मरदमशुमारी के मुताबिक अगर हमने इलेक्शन करवाने हैं तो फिर उनकी हल्का बंदियों का ऐलान होगा और हल्का बंदियों के बाद इतराज़ात के बाद उनकी फ़ाइनल लिस्ट आएगी, लिहाजा इसके लिए हमें 4 से 6 माह चाहिए। सो इस सारे प्रोसेस को देखते हुए अब हल्का बंदियाँ जो है नई मरदमशुमारी के मुताबिक उनका ऐलान हो चुका है, उनके ऊपर इतराज़ात वसूल किए जा रहे हैं और 1 नवंबर तक ये चीज़ें ये प्रोसेस में फ़ाइनल हो जाएंगी। उसके बाद इलेक्शन कमीशन की तरफ से अनाउंसमेंट की गई है कि इलेक्शन जो होने का टाइम है वो जनवरी का आखिरी हफ्ता होगा। यानी ये कहा जा रहा है कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शन हो जाएंगे और ऐसी सूरत हाल में कि जब जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शन होने जा रहे हैं या होने का ऐलान किया जा चुका है और मुल्क में सियासी सरगर्मियाँ आहिस्ता आहिस्ता ज़ोर पकड़ रही हैं और एक नया ताज़ा ज़ोर और वलवला जो है सियासी सरगर्मियों में मुस्लिम लीग नून के कायद और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी की शक्ल में हुआ है और जिस तरह से उन्हें अदालतों से रिलीफ मिल रहा है और जिस तरह से हालात उनके लिए सॉफ्ट होते हुए दिखाई दे रहे हैं, उनमें नज़र तो यही आ रहा है कि इलेक्शन जनवरी के आखिर में होंगे और नवाज शरीफ को एक ऐसी मिरई और गैर मिरई, देखी और अनदेखी
ویزیبل اور ان ویزیبل سپورٹ ایسی مل جائے گی کہ جس کی بنیاد پر وہ 2/3 نہیں تو سمپل میجورٹی ضرور لے جائیں گے، اور حکومت جو ہے وہ بھی امکان دکھائی دیتا ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ بنائے اور نواز شریف چوتھی مرتبہ پرائم منسٹر بن کے ملک کی اکانومی اور دیگر مسائل کے اوپر اپنا ورک کرے۔ ایسے حالات میں جب کہ الیکشن کے بظاہر صاف آثار دکھائی دے رہے ہیں، صدر مملکت کا یہ کہنا کہ انہیں الیکشن ہوتے دکھائی نہیں دیتے، یہ ایک بہت بڑا کویسچن مارک ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کویسچن مارک کسی بھی دوسری قوت سے زیادہ بڑا کویسچن مارک ہے پاکستان کی پولیٹیکل ایلیٹ کے لیے، پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے لیے، پاکستان کی سیاسی اشرافیہ کے لیے، اور پاکستان کی سیاسی دانش کے لیے، اگر اس میں کسی نہ کسی جگہ کے اوپر دانش موجود ہے۔ تو یہ جو کویسچن ہے اور یہ جو سوال ہے، یہ ان کی آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی سے زیادہ ہونا چاہیے۔ اور ابھی جنوری کا آخری ہفتہ ہے، یہ نومبر کا آپ کہہ لیں کہ آخری ہفتہ ہے، اس کے درمیان میں دسمبر ہے اور جنوری، یعنی 2 مہینے کا فاصلہ ہے۔ ان 2 مہینوں میں ملک کی جو سیاسی قیادت ہے، ملک کی جو سیاسی جماعتیں ہیں اور ان سے منسلک جو قیادتیں ہیں اور ان قیادتوں کے ساتھ جڑے ہوئے جو سیاسی کارکن اور لیڈرشپ ہے، ان کی سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ اپنا وہ کردار ادا کریں، ایک ذہانت کا، دور اندیشی کا، تدبر کا، فہم و فراست کا، معاملات کی سمجھ بوجھ رکھنے کا، اور حالات اور واقعات کے اوپر گہری نظر رکھ کر آگے بڑھنے کا، کہ ملک میں الیکشن کا انعقاد یقینی ہو سکے۔ اس میں اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ اگر پاکستان نے ایک اسٹرانگ پولیٹیکل سسٹم اور ڈیموکریٹک پروسیس کے ساتھ آگے جانا ہے تو الیکشن بہت ضروری ہے۔ اگر ہم پچھلے 15 سال میں دیکھتے ہیں تو یہ بات بڑی ہی خوش آئند ہے کہ 2008 میں، پھر 2013 میں اور پھر 2018 میں 5 سال کی مدت پوری کرنے کے بعد الیکشن ہوئے۔ یہ ایک مضبوط اور مستحکم جمہوریت کی بنیاد بنی ہے۔ یہ چیز انتخابات کے بعد ٹرانسفر آف پاور بھی ہوئی ہے، انتقال اقتدار بھی ہوا ہے، حکومتیں بنی ہیں، حکومتیں ٹوٹی ہیں، پیپلز پارٹی کی حکومت کے اوپر اٹیک آئے ہیں، نواز شریف نون لیگ کی حکومت کے درمیان آئے ہیں، کریکس آئے ہیں، پی ٹی آئی کے اوپر آئے ہیں، لیکن اسمبلیاں بہرحال برقرار رہی ہیں، جو اچھی بات ہے۔ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ چلیں 1-2 ماہ کی تاخیر ضرور ہوئی ہے، لیکن اس تاخیر کے باوجود الیکشن جو ہے ان کو ہونے چاہیے، کیونکہ جنوری کے بعد جو اگلا بڑا کام ہے وہ سینٹ کی تشکیل ہے، جو کہ ایک آئینی ادارہ ہے، وہ الیکشن کے بغیر نہیں ہو سکے گا۔ ویسے تو پاکستان میں ہر وقت ہر چیز کا ہی امکان ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے قوم کی اور عوام کی رہنمائی اس انداز میں کرنی ہے کہ پاکستان میں کسی بھی وقت جو کچھ بھی ہو وہ پاکستان کے لیے، پاکستان کی عوام کے لیے، پاکستان کی اکانومی، پاکستان کی عدلیہ، پاکستان کی پارلیمنٹ، پاکستان کے عام آدمی کے لیے اچھا ہو۔ اور یہ ذمہ داری سب سے بڑی سیاسی قیادت کے اوپر عائد ہوتی ہے، سیاسی قیادت اکراس دا بورڈ، اس میں مسلم لیگ نون، اس میں پیپلز پارٹی، اس میں تحریک انصاف، اس میں MQM، اس میں جماعت اسلامی، اس میں مولانا فضل الرحمان کی JUI، اس میں JUP اور جماعت اسلامی، ساری پاورز شامل۔ ان کو بہت دوربینی کا اور فہم و فراست کا مظاہرہ کرنا ہوگا الیکشنز کے لیے، اور الیکشن نہ ہوئے تو بہت بڑا ایک خلا پیدا ہو جائے گا، ایک نیا بحران کھڑا ہو جائے گا۔ اس بحران سے نکالنے کے لیے سیاسی قوتوں کو ذمہ دارانہ کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ خدا کے لیے ذرائع ابلاغ، میڈیا، وہ اپنی منڈی جو ہے نا اس کو ملک کے لیے لگا لیں تو زیادہ اچھی بات ہے، وہ اپنی دکانداریاں پاکستان کے لیے کر لیں تو زیادہ اچھی بات ہے۔ یعنی وہ میجورٹی کے لوگ جو موقع پرستی سے صرف اپنا پیسہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے فائدے کے لیے جنگ کا ماحول اور سما پیدا کر دیتے ہیں، ان کے سامنے درخواست ہے، وہ الیکٹرانک میڈیا کے لوگ ہیں، پرنٹ میڈیا کے لوگ ہیں یا سوشل میڈیا کے لوگ ہیں، سب کو اپنے ملک کے لیے اور ملک کے وسیع تر مفاد کے لیے ایک جگہ پر اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے کہ
کہ ملک میں عام آدمی کا شعور بلند کیا جائے، سیاسی سوچ کو بہتر کیا جائے، جمہوریت کے لیے سوچ کو اچھا کیا جائے، اور ملک میں اگر الیکشن کرانے ہیں تو پھر اکراس دی بورڈ فہم و فراست اور تدبر اور دلیل کے اور منطق کے ساتھ ایک ایسا ماحول پیدا کیا جائے، ایک ایسی کوشش کی جائے جو الیکشنز کو یقینی بنانے میں مددگار ثابت ہو۔ اگر کوئی خرابی ہوتی ہے یا پرابلم آتی ہے تو اس کا ذمہ دار اور قصوروار کوئی اور نہیں ہوگا، وہ لوگ ہوں گے جن کا ابھی میں نے تذکرہ کیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، پاکستان کے لیے سوچیں اور پاکستان کے لیے عملی طور پر کچھ کرنے کی کوشش کرتے رہیں۔ مجھے عبد المقدم کامران اور ہاشم ظہیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔